یورو زون کے رہنماؤں کی جانب سے یونان کو دیے گئے بیل آؤٹ پیکج کی شرائط پر یونان کی پارلیمنٹ بحث کر رہی ہے. یونان کے اراکین پارلیمنٹ کے پاس بیل آؤٹ پیکج کی شرائط پر بحث اور فیصلہ کرنے کے لیے آئندہ بدھ تک کا وقت ہے. یہ امریکہ میں نیو جرسی کا ہائی وے ہے اور یہ آپ کی آنکھوں کا دھوکہ نہیں بلکہ حقیقت ہے. جی ہاں, ایک چھوٹا جہاز لینڈ کرنے کی جگہ تلاش کر رہا ہے. یہ ویڈیو پولیس نے جاری کی ہے کہ جس میں ایک جہاز سڑک پر ایمرجنسی لینڈنگ کی کوشش میں ہے. اس واقعے میں کوئی زخمی نہیں ہوا. شمسی توانائی سے چلنے والے طیارے سولر امپلس 2 کی بیٹری کو نقصان پہنچنے کے باعث اب یہ جہاز 2016 تک کوئی پرواز نہیں کر پائے گا. طیارے میں خرابی اس وقت آئی جب یہ جاپان سے امریکی ریاست ہوائی جا رہا تھا.